अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर लईनिर रजीम। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन वालिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन वलानतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन मिन यौमिना हाज़ा इला यौमिद्दीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मुबीन व हुवा अस्दक़ुल क़ाइलीन व क़ौलुहुल हक़। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तिलका उम्मतुन क़द ख़लत लहा मा कसबत व लकुम मा कसबतुम वला तुसअलूना अम्मा कानू यामलून। सलावत। गुफ्तगू शुरू करने से पहले एक बात और बता दूं, आज भी मैं हस्बे वादा वक्त के ऊपर फ़र्श पर यहाँ मौजूद था तैयार होकर के, लेकिन ज़ाहिर आज जुमा था तो जुमे की नमाज़ पढ़ते ही जैसे ही लोग आए हैं हम लोगों ने मजलिस शुरू कर दी थी और ये चीज़ बाकी रहेगी, इसलिए कि अब पहले ज़ाहिर है पहले के मुकाबले में माशाअल्लाह अब आबादी भी बढ़ गई है तो लोग ठीक है यहाँ भी वहाँ भी हर जगह मौला का ही ज़िक्र है, मौला का ही मजलिस हो रही है, तो जिसको जहाँ कन्वीनियंट हो आसानी हो वहाँ शिरकत करें, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन वक्त के ऊपर अगर हम शुरू करेंगे तो जो लोग आना चाहते हैं उनको पता होगा कि हम इतने बजे आएँगे और इतने बजे तक तकरीबन रफली हम फ्री हो जाएंगे, तो वो ज़्यादा इत्मीनान के साथ आ सकते हैं। और जो लोग मजलिस सुनना चाहते हैं, इस तकरीर से इस्तिफ़ादा करना चाहते हैं या तकरीर में दिलचस्पी रखते हैं, तो उनके लिए सिराज मियाँ सल्लल्लाहु ने यह अहतमाम किया ही है कि यूट्यूब के ऊपर पूरा सिलसिलेवार ये सिलसिला मौजूद होगा, तो आप हजरात उसके ऊपर आराम से बैठ करके अपने वक्त के ऊपर उसको देख सकते हैं। तो कल चूँकि जुमा नहीं है तो इंशाअल्लाह हम जल्दी ही शुरू करने की, यानी जैसे पिछले कल शुरू हुई थी उस तरह या और पहले वैसे शुरू करने की कोशिश करेंगे ताकि आप हजरात जल्दी फ्री हो जाएं और फिर वहाँ नज़र मौला या जो दूसरे प्रोग्राम है उसमें इत्मीनान से शिरकत कर सकें, उसमें हारिज ना होए ये, तो साथ साथ दोनों चीज़ें ना आ जाएं कि उसमें ज़हमत हो कि हम इधर जाएं या उस तरफ जाएं। सलवात भेजें मोहम्मद वाले मोहम्मद। 8 मुहर्रम को ज़ाहिर है कि देर होती है, इसलिए कि कई सारे प्रोग्राम होते हैं, लोगों को अलम सजने होते हैं, बहुत कुछ करना होता है, मगर साथ साथ ये भी है कि उसमें भी एक तो नमाज के वक्त का ख्याल, दूसरी मजलिसों का ख्याल, और जो सामीन आ रहे हैं उनमें से अक्सर आजकल बारिश पानी के जो दूर से आने वाले सामीन हैं उनके लिए ज़हमत है। तो ये तय किया है कि इंशाअल्लाह 8 मुहर्रम की मजलिस हम 4 बजे तकरीबन यूँ समझिए कि ऑन दी डॉट, यानी वही हमारे 2 सोज़ पढ़ने वाले और 2 सामीन में से आ गए और हम शुरू कर देंगे, 4 बजे शुरू कर देंगे ताकि मगरिब की अज़ान होने से मार्जिन रखते हुए मजलिस ख़त्म हो जाए। तो मेरे ख्याल में ये ऐलान मुकम्मल हो चुका, कंप्लीट हो चुका। आप लोग जो दूसरे लोग हैं नहीं वक्त है उसके लिए, फिर कभी फिर हैं 4:30 आधा घंटा और आगे कर दें हम। ठीक है, हम 4 बजे कह रहे हैं, मतलब 4 बजे से हम यहाँ मौजूद रहेंगे। आप लोग आते आते 4:30 बजे हर हाल में शुरू कर दीजिएगा, 4:30 बजे हर हाल में शुरू। तो जिन हजरात को शिरकत करनी है वो ये याद रखें कि 4:30 बजे शुरू हो जाएगी, उसके बाद से वही सोज़ और मरसिए के चंद बंद होंगे और एक छोटी सी गुफ्तगू होगी, छोटी सी, जिसमें कुछ नहीं, हज़रत अब्बास लंबरदार के का ज़िक्र, वही ज़िक्र जो हम लोग हमेशा से सुनते आ रहे हैं, सुनते रहेंगे, वो ज़िक्र जहाँ तक हो सकेगा मेरे मक़दूर भर वो मैं दोहरा दूँगा, और कोई उसमें कोई गुफ्तगू नहीं करनी है, कोई नुकात नहीं बयान करने हैं, कुछ नहीं करना। तो जल्दी से फिर बात के ऊपर आते हुए, चूँकि आयत की तिलावत कर दी, इसलिए उसका तर्जुमा भी कर दूँ कि 134वीं आयत जो सूरह बकरा की है, जिसकी मैं तिलावत करता आ रहा हूँ, उसका तर्जुमा यूँ होता है कि फिर से एक बार तिलावत कर दूँ कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तिलका उम्मतुन क़द ख़लत लहा मा कसबत व लकुम मा कसबतुम वला तुसअलूना अम्मा कानू यामलून। ये एक उम्मत थी जो चली गई,
اس کے لیے وہ ہے جو اس نے کمایا، اور تمہارے لیے وہ ہے جو تم کماؤ گے، اور تم سے تم نہیں پوچھے جاؤ گے اس کے بارے میں جو وہ لوگ کیا کرتے تھے۔ بس صرف کلیئر کرنے کے لیے ہائی لائٹ کے طور کے اوپر چند جملے، بالکل صرف دہرا رہا ہوں، چند جملے، بلیٹڈ لسٹ، اس سے زیادہ نہیں۔ کیا؟ پہلا یہ کہ اس سلسلے میں لوگ، بعض حضرات جو آج کل عام مسلمانوں میں ایک عام طرز فکر پتہ نہیں پیدا ہوا ہے کہ نہیں کبھی وہ پوچھو مت بزرگوں کے بارے میں، کچھ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، تم نماز پڑھو، روزہ رکھو، اعمال کرو، یہی تم سے پوچھا جائے، یہی ہے، تم نہیں پوچھو کہ کیا کیا تھا انہوں نے، کون کیا تھے، ان کے بیچ میں کیا رشتے تھے، ان کے بیچ میں تلواریں کیوں چل گئیں وغیرہ وغیرہ، یہ نہیں پوچھو۔ یہ جو لوگ کہتے ہیں وہ مکمل مغالطہ پیدا کرتے ہیں۔ آیت نے ایسا نہیں کہا، آیت اس کے ٹھیک الٹا کہہ رہی ہے۔ آیت کہہ رہی ہے تم سے نہیں پوچھا جائے گا، لیکن چونکہ اس آیت کا متن سے پہلے کی ساری آیتیں جو کنٹیکسٹ ہے، وہ کنٹیکسٹ شروع ہی اس بات سے ہوتا ہے کہ حضرت ابراہیم کا، حضرت اسماعیل کا، حضرت اسحاق کا، حضرت یعقوب کا قصہ سناتے چلے آئے ہیں، چلا آیا ہے قرآن، اور اس میں ان کی تعریف کی گئی ہے۔ تو اگر حضور اگر ہم کو پوچھنا ہی نہیں ہے کہ انہوں نے کیا کیا تھا، اگر اس کا یہ مطلب ہوتا تو یہ قصہ سنانے کی کیا ضرورت تھی؟ سیدھے کہا گیا ہوتا کہ یہ کرو وہ کرو، وہ چاہے جو بھی کرتے ہوں، اس سے کیا لینا دینا ہے۔ لیکن قرآن نے یہ کہہ کے بتایا کہ یہ جاننا ضروری ہے کہ جو برگزیدہ بندے تھے، اور اسی کو جس کو کہا جاتا ہے انگریزی میں لاجک میں جس کو کہا جاتا ہے بائی ایکسٹینشن یا بائی انٹرپولیشن، کہ جو برگزیدہ بندے تھے وہ بھی، اور جو ان کی مخالفت کر رہے تھے وہ بھی، ان کے بارے میں جانو گے تب تم اپنے، چونکہ تم سے تمہارے اعمال کے بارے میں پوچھا جائے گا، اور یہ لوگ جو گزرے ان کے اعمال کے بارے میں قرآن نے بتایا، تبھی ابراہیم کا ذکر کرتا ہے، نمرود کا ذکر کرتا ہے، موسیٰ کا ذکر کرتا ہے، فرعون کا ذکر کرتا چلا رہا ہے، تو تم اس میں سے سلیکٹ کر سکو کہ ہم کو ان کے مطابق اعمال کرنے ہیں، جیسے انہوں نے اعمال کیے تھے وہ بتا دیے گئے، تو ان کے مطابق ہم کو اعمال کرنے ہیں، اسی طرح سے ان کی پیروی میں اعمال کرنے ہیں، کیونکہ ہم سے ہمارے اعمال پوچھے جائیں گے۔ اب واضح کیا ہوا اس سے کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ تم یہ کہانیاں زبانی یاد کر لو اور فر سنا دو، اس سے کام نہیں چلے گا، کہ ہم کو یاد تو ہے، ابراہیم کی کہانی یاد ہے، ہم کو اسماعیل کی کہانی یاد ہے، ہم کو موسیٰ کی کہانی یاد ہے، ہم کو حضرت محمد رسول اللہ کی کہانی یاد ہے، ہم کو امام حسین علیہ السلام کی کہانی یاد ہے، ہم بیٹھ کے کہانی سنا دے سکتے ہیں، اس سے کام نہیں چلے گا، کیونکہ تم سے وہ پوچھا جائے گا جو تم کرتے ہو۔ صلوات بھیجے محمد۔ کہانی یاد رکھنی ہے، پھر واضح کروں، کنفیوژن ہوتا ہے ایسا کچھ بولنے سے۔ کہانی یاد رکھنی ہے مگر عمل کرنے کے لیے، صرف آموختہ سنانے کے لیے نہیں، کہانی یاد رکھنی ہے مگر عمل کرنے کے لیے ویسا ہی ہو بہو تو سب نہیں کر سکیں گے، لیکن اسی کی تاثیر کرنے کی کوشش کرنے کے لیے کہانی یاد رکھنی ہے، کیونکہ انہوں نے جو کیا وہ ایک درخشاں مثال ہے، اور اگر ہم بھی ویسے ہی کریں گے تو ہماری کمائی بھی ویسے ہی ہوگی جیسی کمائی ان کی ہوئی، اس سے ملتی جلتی اسی کے صدقے کی ہوگی۔ صلوات بھیجے بس اتنی ہی سی بات، ختم۔ باقی باتیں کچھ اور باتیں ہوئی تھیں، امام کا انتخاب کیسے ہوگا وغیرہ، وہ ساری باتیں آپ لوگ دیکھ لیجئے گا پرانی، اگر کسی کو دیکھنا ہے تو یوٹیوب کے چینل کے اوپر، تو یا ہم لوگ کبھی فرصت سے بیٹھیں گے تو انشاءاللہ اس پر تفصیلی گفتگو ہو سکتی ہے۔ کچھ نوجوانوں نے اس پر گفتگو کی، اور اس کے سلسلے میں بھی کچھ کلیریفیکیشن کے لیے کل چونکہ تھوڑا سا وقت ملا تھا تو میں نے گفتگو کی تھی۔ تو اب ان لوگوں میں سے کہ جنہوں نے حضرت ابراہیم کے خواب کو پورا کر دکھایا، حضرت ابراہیم کو تو وحی ہوئی تھی کہ اپنے فرزند کی قربانی دو،
कुर्बानी देने के लिए गए, अपने ख्याल में उन्होंने कुर्बानी दे दी, मगर फर्जंद के बजाय दुम्बा ज़बह हो गया। और कुरान ने कहा कि और हमने इस कुर्बानी को एक बहुत अजीम कुर्बानी के लिए उठा रखा। तो हाँ, वहाँ तो इस्माइल के बदले दुम्बा आ गया था और दुम्बा ज़बह हो गया था। करबला में आके देखिए कि एक बूढ़ा बाप आस्तीने उल्टे रेत के ऊपर बैठा है और करबला का इस्माइल एड़िया रगड़ रहा है। बाप के आंखों पर पट्टी नहीं है, झुक के जख्म को देखता है, 2 उंगलियों से सीना को पकड़ के खींचता। तो इब्राहीम के ख्वाब की ताबीर कहाँ है? करबला। इब्राहीम के ख्वाब की ताबीर कहाँ है? करबला। अल्लाह ने इब्राहीम को इम्तिहानात लेने के बाद इमामत के ओहदे पर फाइज किया था। बहुत तफसील से बात कर चुका हूँ कि इमामत का ओहदा ऐसे ही था कि इब्राहीम को इम्तिहान देने पड़े, और इसीलिए किसी को कोई भी इमामत नहीं मिलने वाली जब तक इम्तिहानात में कामयाब ना हो जाए। और इम्तिहानात में कामयाबी इब्राहीम ऐसी, बल्कि मैं कहूँगा कि जिस पर रश के इब्राहीम ऐसी अगर इम्तिहान में कामयाबी देखनी है, चलो मदीने से करबला तक चलो, कदम ब कदम चलो, देखते चलो कि इब्राहीम वक्त किस तरह से कुर्बानियों का इम्तिहानात का इंतज़ाम कर रहा। जैसा इम्तिहान हुसैन का हुआ, कसम ब खुदा किसी का दुनिया में नहीं हुआ। जैसी कामयाबी हुसैन को मिली, वैसी कामयाबी दुनिया में किसी को मिली हो तो ढूंढ के बता दो हमें, कहीं नहीं मिली। और उसके बाद करबला ही क्यों, करबला से फिर बीवियों के साथ कूफे भी चलना, कूफे से शाम भी चलना। तो मैंने ज़िक्र किया था उस वाक़े का कि जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम 8 ज़िलहिज को, ये हज के जो हज सिर्फ़ एक तस्वीर है इमाम हज़रत इस्माइल के कुर्बानी की और बाप बेटे की सही की, उसको उम्रे से बदल के असल ताबीर के लिए मक्के से चल पड़े। तफसील से अर्ज़ कर चुका हूँ मक्के में किन लोगों ने रोका, क्या बातें हुई। अब कुछ भी नहीं कहूँगा, कुछ भी नहीं कहूँगा, कुछ भी नहीं। चश्मे तसव्वुर खोलिए, मेरे साथ साथ देखिए, उधर देखिए, चश्मे तसव्वुर खोलिए, उधर देखिए। मक्के से कूफे का रास्ता है। अगर आप दूर से देखेंगे तो रेत उड़ रही है, रेत का तूफान सा उठता दिखाई दे रहा है, रेत के मरगोले उड़ रहे हैं। ज़रा और करीब जाएंगे तो देखेंगे कि काफ़िला चला रहा है, सब्ज़ अलम लहरा रहा है। कुछ ऊँट हैं, कुछ बीवियाँ हैं, कुछ बच्चे हैं, और काफ़िले में सबसे आगे आहिस्ता आहिस्ता एक घोड़ा चल रहा है, और उस घोड़े पर एक नूरानी शक्ल इब्राहीम की शबीह। दफतन अगर आप और करीब जाएंगे तो आप देखेंगे कि उस घोड़े से बस एक कदम पीछे, हद अदब की हद तक पीछे एक और घोड़ा चल रहा है, जिस घोड़े के ऊपर एक और सवार है। ये सवार 17-18 बरस का नौनिहाल, 18 बरस का नौनिहाल, चांद के ऐसा चेहरा। ज़रा उनमें से किसी को बुलाइए जिसने किसी ने मोहम्मद की जवानी देखी हो, कहेगा रे ये क्या मोहम्मद मक्के से कूफे की तरफ जा रहे हैं। मोहम्मद की शबीह पीछे पीछे और करीब आइए, आप देखिएगा
کہ ابراہیم صفت بزرگ کی آنکھیں ہلکی سی غنودہ سی ہو رہی ہیں، دفتن آنکھیں کھلتی ہیں، لب جنبش کرتے ہیں۔ ذرا سنیے کیا کہا، آواز آ رہی ہے، اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون، اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون۔ بے شک ہم اللہ کے لیے ہیں اور بے شک اسی کی طرف پلٹ کے جائیں گے۔ پیچھے شبیہ ہے پیغمبر ہم شکل محمد کا گھوڑا آہستہ سے آگے بڑھتا ہے، برابر آتا ہے، اور وہ صاحبزادے پوچھتے ہیں بابا یہ کلمہ ہمیشہ حق ہے، مگر اس وقت اس کلمے کے ادا کرنے کی کیا ضرورت پیش آئی، کیا خاص مصلحت ہے؟ حسین گھوم کے اکبر کے چہرے کو دیکھتے ہیں، کہتے ہیں بیٹا میں ذرا غنودہ ہو گیا تھا، میں نے دیکھا کہ کوئی منادی ندا کر رہا ہے کہ یہ قافلہ جا رہا ہے اور موت اس کے آگے آگے ہے۔ اکبر دست ادب جوڑتے ہیں، بابا ہم تو حق پر ہیں نا۔ حسین کہتے ہیں بے شک ہم حق پر ہیں، اور اکبر اپنے دادا کا مشہور جملہ دہرا دیتے ہیں کہ پھر کیا فرق پڑتا ہے، موت ہم پر آ پڑے یا ہم موت پر جا پڑے، پھر کیا فرق پڑتا ہے؟ اور یہ فلسفہ صاف ہو جاتا ہے کہ ان لوگوں کے لیے جو اس پر یقین رکھتے ہیں کہ بے شک ہم اللہ کے لیے ہیں اور اسی کی طرف پلٹ کے جانا ہے، اور اس پر یقین رکھتے ہیں کہ ان کے قدم راہ حق کے اوپر ہیں، ان کے لیے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ موت پر جا پڑے یا موت ان پر آ پڑے۔ حور سے ملاقات ہوتی ہے، پانی پلایا جاتا ہے، یہاں تک کہ کربلا کے بیابان میں حسین اترتے ہیں، ندی سے دور خشک جگہ پر خیمے برپا ہوتے ہیں، گفتگو ہو رہی ہے۔ پسر سعد بھی چاہتا ہے کہ کسی طرح سے یہ مرحلہ ٹل جائے اور اس کو دیا ہوا اسائنمنٹ کسی طرح طے ہو جائے تو وہ رہے کہ حکومت کا اپنا دعویٰ کرے، اس لیے اس کو بھی بات کرنے میں بڑی دلچسپی ہے، تو بات کرتا ہے۔ یہاں تک کہ ہوتے ہوتے ایک دن اس نے پیغام بھیجا کہ آج رات کو ہم اور آپ صحرا میں فلاں جگہ پر مل کے باتیں کریں، مگر بالکل اکیلے، کسی کو ساتھ نہ لائیے گا۔ امام حسین علیہ السلام رات کے شب میں اپنے خیمے سے ردائے مبارک دوش پر ڈالے نکلتے ہیں اور پسر سعد کی طرف جا رہے ہیں۔ دفتن ان کو احساس ہوتا ہے کہ پیچھے بھی کوئی ہے، گھوم کے دیکھتے ہیں تو علی اکبر ہے اور عباس ہے۔ حسین کہتے ہیں تم نے سنا تھا نا کہ اس نے اکیلے بلایا ہے؟ اکبر کہتے ہیں بابا ادھر دیکھیے وہ بھی آ رہا ہے اور اس کے ساتھ اس کا بیٹا بھی ہے، تو میں کیوں نہ جاؤں؟ اور ہائے عباس، کہتے ہیں مولا اس کا غلام بھی تو ہے، تو آپ کا غلام کیوں نہ جائے؟ وہ مرحلہ گزرتا ہے، پانی بند ہوتا ہے، سب پیاسے ہیں، عاشور کی رات ہے، نرالے منظر ہے، کہیں پر اصحاب با وفا قسم کھا رہے ہیں اپنی جان دینے کی، کہیں عباس بیٹھے سیقل کر رہے ہیں، مگر ایک خیمے کا عجیب منظر ہے، کڑیل جوان آرام سے سو رہا ہے، حیدر کا پوتا ویسے محو خواب ہے جیسے شب ہجرت علی رسول کے بستر پر تھے، جیسے شب ہجرت علی رسول کے بستر پر تھے، اور ایک ماں ایک شمالیے قریب سے بیٹے کی صورت دیکھ رہی ہے اور بالوں میں کنگھی کرتی جا رہی ہے۔
صبح کا وقت ہوا، اذان کا وقت ہوا، حسین کہتے ہیں اکبر کو بلاؤ، اکبر کو، اکبر آتے ہیں، کہتے ہیں بیٹا تم اذان دو، یہاں سے وہاں تک دشت میں محمد عربی کی آواز گونجتی ہے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اور کسی کی نہیں، خود محمد کی آواز میں وہ اذان دی گئی جو اگر نہ دی گئی ہوتی تو قسم خدا کی تا قیامت اذان پھر نہ دی گئی ہوتی۔ اکبر نے اذان کہی، نماز ہوئی، وقت گزرا، انصار شہید ہوئے، بچے شہید ہوتے گئے، اکبر انتظار میں ہے، اکبر انتظار میں ہے۔ آپ نے سنا مرثیے میں سراج میاں صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا کہ اس طرح سے گئے تھے جیسے مینا میں کوئی قربانی لے کے جاتا ہے۔ اکبر بارگاہ صمدی میں حسین کا خاص ہدیہ، جو خاص چیز ہوتی ہے اس کو آخر کے لیے بچا کے رکھا جاتا ہے، یہاں تک کہ اکبر آئے، حسین نے اجازت تو دی، کہا پھوپھی اماں سے اجازت لے کے آؤ۔ راوی کہتا ہے میں دور سے خیام حسینی کو دیکھ رہا تھا، میں نے دیکھا کہ حرم کے خیمے کا پردہ اٹھا، ایک جوان نے باہر نکلنا چاہا، پردہ گر گیا، کچھ دیر بعد پردہ پھر اٹھا، پھر اس جوان نے باہر نکلنا چاہا، پھر پردہ گر گیا، ایسا 7 بار ہوا۔ بہنیں اکبر کے دامن سے لپٹی ہوئی، اکبر باہر آئے، عجب شان سے حسین نے اپنے اسماعیل کو تیار کیا، ایک اونچے مقام پر لے گئے، عبا پہنائی، قبا پہنائی، حضرت رسول خدا کا امامہ مبارک سر کے اوپر رکھا، اکبر کو گھوڑے پر سوار کیا، کہا بیٹا خدا حافظ، نصر من اللہ فتح قریب۔ اکبر چلے، اکبر چلے، فوج کی طرف چلے، کچھ دور چلے کہ ان کو لگا کہ کوئی پیچھے پیچھے چلا آ رہا ہے۔ اکبر نے گھوڑا روکا، گھوم کے دیکھا بوڑھا باپ کمر پکڑے پیدل چلا آ رہا ہے۔ اکبر اتر گئے، بابا آپ تو رخصت کر چکے تھے، یہ کیا؟ حسین کہتے ہیں بیٹا کاش کہ تم صاحب اولاد ہوتے، میں کہوں گا شہزادے اکبر، شہزادے اکبر اسماعیل کو لے کے بھی تو ابراہیم گئے تھے نا، حسین ان رسموں کو ترک کیسے کرتے؟ اکبر پھر سوار ہوئے، گئے، فوج سے جنگ کی، اس کی تفصیل آپ سن چکے ہیں سراج میاں سے، اور یقین جانیے گا وہ کچھ بہت بڑا مبالغہ نہیں ہے جو جنگ کی تصویر آپ کے سامنے پیش کی گئی، کیونکہ اگر آپ پڑھیں گے تاریخ تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس پیاسے نونہال نے سینکڑوں دشمنوں کو تہہ تیغ کیا، یہاں تک کہ آپ خود سوچیں کہ ایک لڑکا لڑ رہا ہے اور ادھر پوری فوج ہے، پھر اتنا فرصت کب مل گئی کہ اکبر کو پیاس کا احساس ہونے لگا، گھوڑا ایک بار پھر خیام کی طرف پلٹا، حسین نے دیکھا، اکبر نے کہا بابا بابا پیاس کلیجہ پھونکے ڈالتی ہے، ارے شہزادے اکبر آپ کو نہیں پتا بابا کے پاس پانی نہیں ہے۔ اکبر تو یہ بتانا چاہتے تھے کہ بابا مجھ سے زیادہ پیاسے ہیں، اتر آئے۔ حسین نے کہا اپنی زبان میرے دہن میں ڈالو،
शायद कुछ नमी पहुँचे। अकबर ने ज़बान डाली और फ़ौरन खींच ली। कहा बाबा आपकी ज़बान तो मुझसे ज़्यादा खुश्क हो रही है। अकबर फिर से गए, जंग की, सीने पर नेज़ा लगा, शकी का नेज़ा, जिसने कमीनगाह से छुप के हैदर के शेर पर नेज़ा चलाया था। नेज़े की अनी टूट के रह गई। अकबर ने रिवायतों में लिखा है, बाबा को सलाम किया और झुक के घोड़े के गले में बाहें डाली। अब घोड़ा अकबर को फौजों में इधर से उधर, उधर से उधर लिए फिरता है कि वापस आने की राह मिल सके। उधर हुसैन पहुँचे, मगर तब तक कुछ तारीखें कहती हैं वक्तऊ अरबन अरबा, आए टुकड़े टुकड़े कर दिए गए अकबर के। वारे खलील करबला, दुनिया ने देख लिया कि वो फदैना हो बेनज़ीर की तफसीर क्या है। अला लानतुल्लाहि अला कौमिज़ ज़ालिमीन, सयअलमुल लज़ीना ज़लमू अय्य मुनक़लिबिन यनक़लिबून।